أصحابه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وحينا حتى تسكنه، أرزقه أن وتمتعه فيها طويلا. يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة القائم عليه الصلاة والسلام. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا قائم آل محمد. سارے صاحبان مل کے آل محمد دی ذات تے صلوات. اللہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم اللہ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين. سوني صلوات الصلاة والسلام على وصيه ووزيره. میرے پاس دیکھو وخليفته ووارث علمه الآخرين علي ولي ذات سوني صلوات. الصلاة والسلام على نبرا قلوبنا قلوبنا صاحب الحسین ادفیا کر دید جہاں تے بوں بھڑی دے. تیری مرضی دی بات ہے اکو دے اک وینا کے ممبر قبلہ دے حوالے. میں ادفیا کر دید جہاں ایک بھین تڈس جڑی لاش برا دے آئی ہوئے رسیاں. میں بابا بسم اللہ کر زندگی دراز ہوئے کر دی تے اتنا رونے جتنا زہرا دیاں دیاں چاہ دیاں کر دید جہاں تے بوں بھینی دے تال برائے ایک بھین تڈا سے جڑی لاش براتے آئی ہوئے رسیاں پا. مقدار حسین دیاں بھینی نے کر کے تو
گردن ہاتھ کائیں بھین کا بھراج مرنے دعا مگی کرو شل کس بھین کا جوان بھرا مر کائیں بھین کا بھرا مر جاوے ماتمی اگدارو اپنے ہتھان دنال رکھی ہوئی شاید بھلویں دیئے اس پاس پر دیئے جڑے پاس پیک وطن ہوئے ماتمی اگدارو جدا پیک گھر دے دروازے بند نظر آندے اس ویلے او پاس پر دیئے جڑے پاس بھرا دی میت ہوئے میت پاس پر دیئے اس ویلے بزرگا دینا ہاتھ بنجو میت دیوار اس بھین آ گئی ہے تاہم بھین پھرا دی گل کی دیئے زینب جائی بھینے حسین جیسا پھرا ہے تائیں نما پیادہ ہے دستور جو دفان تو پہلے اور نئی لاش تو پھر دی بھینے ایوی نئی سنیا پچھے قاتل کو اور میں کرنا ایوی میرا تو جھڑکا جھر او میرے امال مسائب سین اے آپ کے تپئی شام دے پاسے میری قسمت ویرو